سارے باغ ایماں حضرت فاروق اعظم ہے، چراغ بزم عرفاں حضرت فاروق اعظم ہے۔ شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکات العالیہ کے مدنی پھولوں کا سلسلہ۔ میرے فاروق اعظم ہے، میرے فاروق اعظم ہے۔ شہزادہ عطار الحاج بلال رضا عطاری المدنی پہنچے سوئی بلوچستان، فرمایا سنتوں بھرا بیان۔ میرے فاروق اعظم ہے، میرے فاروق اعظم ہے۔ دارالافتاء اہل سنت کے مبلغ دعوت اسلامی کے جامعۃ المدینہ والوں کو مدنی پھول۔ میرے فاروق اعظم ہے، میرے فاروق اعظم ہے۔ رکن شورا حاجی فضیل رضا عطاری کے 12 روزہ مدنی کورس کی بابت مدنی پھول۔ میرے فاروق